बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आज पाकिस्तान में मॉडल टाउन 2 दोहराया गया है। इतना जुल्म हुआ है, इतना जुल्म किया है इन्होंने कि यकीन कीजिए हर आंख आज अश्कबार है। और जब इमरान खान को आज इन्फॉर्म किया गया कि आपका सबसे बड़ा आशिक, सबसे बड़ा मुहाफिज कत्ल हो गया है, मार दिया गया है, पुलिस गर्दी का शिकार हो गया है, इमरान खान तो कहते हैं कि मेरे मुहाफिज ही असल में मुझे मारना चाहते हैं, उन्हीं से मुझे खतरा है। और उन्हीं लोगों ने जो मुहाफिज कहलाते हैं, उन्होंने इमरान खान के रियल मुहाफिज जिले शाह को आज शहीद कर दिया है, जो हकीकत में इमरान खान का इतना वफादार था कि जिस दिन से उसको पता चला था कि इमरान खान को गिरफ्तार करने के लिए आ रहे हैं, सुबह से लेकर शाम तक वो पहरा देता था। अपनी जान की उसने कोई परवाह नहीं की। 25 मई से पहले और 25 मई के बाद जो जो जनरल बाजवा ने मजालिम करवाए, उसमें इस शख्स का बुरा हाल हुआ। जान हथेली पर रख कर ये इमरान खान की हिफाजत करता रहा। और इतना जनूनी, इतना दीवाना शायद ही आपने देखा हो। आज उसको पुलिस वाले घसीटते हुए गिरफ्तार करके ले गए। डीएसपी उसको मार रहा था और मारते हुए उसको लेकर गया, और अब उसकी शहादत हो चुकी है। उसको इन्होंने कत्ल कर दिया है और आज ये कहते हैं कि एक्सीडेंट हुआ है। आप जरा अंदाजा कीजिए, पुलिस वैन के अंदर वो बिल्कुल ठीक था। एक शख्स ने जिले शाह के साथ मिलकर वीडियो भी बनाई और उससे जिले शाह बात भी कर रहा है, यानी वो बिल्कुल जिंदा था पूरी तरह। उस शख्स के ऊपर इन्होंने इतना शदीद जुल्म किया है, इतना जुल्म ढाया है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। इसकी एफआईआर डीएसपी के खिलाफ, मोहसिन नकवी के खिलाफ और इनके पीछे जो इनविजिबल फोर्सेस हैं, जो हैंडलर्स बैठे हुए हैं, उनके खिलाफ कटनी चाहिए। सबसे बड़ा इसमें इस वक्त जो कसूर लग रहा है वो खुद इमरान खान का अपना है। उसकी वजह यह है कि जब इमरान खान ने मॉडल टाउन कत्ल केस के मुजरिमों को सजा नहीं दी, उस वक्त भी पुलिस को पीछे से ऑर्डर्स दिए गए थे। उस वक्त भी यही खेलने वाले लोग थे जो आज ये भयानक और घनौना खेल खेल रहे हैं। उस वक्त भी राना सनाउल्लाह के साथ मिलकर पुलिस वालों ने पुलिस गर्दी की और सानिया मॉडल टाउन का वाकया पेश आया, जिसमें 14 लोगों को शहीद किया गया और 70 से ज्यादा लोगों को जख्मी किया गया। और राना सनाउल्लाह एक शो में ये सब कुछ उगल भी चुका है कि उसमें वो सब कैरेक्टर्स कौन से थे। इमरान खान ने उनको सजा नहीं दी 3.5 साल, कौन रोकता रहा कि इसके तबादले कर दो। फिर उसके बाद 25 मई वालों को भी सजा नहीं दी, जब पंजाब के अंदर इमरान खान की हुकूमत थी, यानी चौधरी परवेज इलाही की हुकूमत थी। और जो केस था उसमें भी आपको पता है कि चौधरी परवेज इलाही किसी और की जानिब से खेल रहे थे। यही वजह है कि 25 मई के जो कल्प्रिट्स थे, जो मुजरिम थे, जो मुलजिम थे, उनको भी सजा नहीं मिली। नाज़रीन कराम, आप जरा सोचिए, इमरान खान को बताया गया कि जब उनका देरीना कारकुन शहीद हो गया है, आप यकीन कीजिए कि इमरान खान तक की आंखें जो है वो नम हुई हैं। आपको पता है कि इमरान खान एक इंतहाई बहादुर शख्स है, लेकिन वो भी इस तकलीफ को काबू में नहीं रख पाए। उन्हें पता था कि एक बंदा जो दिन रात उनकी हिफाजत पर मुतय्यन था, उसने परवाह नहीं की और वो इमरान खान की हिफाजत करते हुए शहीद कर दिया गया। और अब इमरान खान ने फैसला किया है कि इस केस को नहीं छोड़ना। लेकिन खान साहब, आप बहुत बड़ी गलती करेंगे, बहुत बड़ी गलती करेंगे अगर आप इक़्तिदार में आकर इनको सजाएं नहीं देते। साहिवाल वाकया में भी ये अपने पेटी भराओं को जो है वो छुड़ा कर लेकर गए, याद कीजिए। फिर उसके बाद 25 मई को ये अपने भाइयों को छुड़ा कर ले गए। उस वक्त साबिक आईजी को क्या हुआ, वो आज भी दंदनाता फिर रहा है। उसका सारा कुछ इन्होंने क्लियर करवा दिया। उसके बाद अब क्या हुआ, अभी आप कुछ नहीं कर सकते। यानी आप जरा सोचिए, पुलिस को ऑर्डर्स देने वाले कोई और हैं, पीछे बैठे हुए हैंडलर्स कोई और हैं, और गंदा कौन हो रहा है, गंदी पुलिस हो रही है। तो पुलिस वालों को सोचना चाहिए कि आपने अपने गैर कानूनी ऑर्डर लेने थे या नहीं। अब आप सोचिए कि पुलिस उस शख्स को मारते हुए लेकर गए हैं, वो जिंदा था और उसके बाद वो मर गया, या किसी को अभी तक किसी चीज का पता नहीं है कि हुआ असल में क्या है। सबसे पहले उसका पोस्टमार्टम हो, और पुलिस वाले तो ये कह रहे हैं कि असल में उसका एक्सीडेंट हुआ है।
یہ اس جگہ سے اس کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے جہاں پر کوئی 2 نمبری نہ کر سکے۔ پنجاب میں تو حکومت اس وقت ایسے لوگوں کی ہے جو 2 نمبری کرنے والے لوگ ہیں، اور جو 2 نمبری کر کے کبھی بھی اصل پوسٹ مارٹم نہیں ہونے دیں گے۔ آپ ذرا سوچئے کہ کیا کچھ ہوتا رہا پچھلے کیسز میں، تبادلے کیے جاتے رہے مگر سزائیں نہیں ہو پائیں۔ اب انہوں نے جس طرح سے واٹر کینن سے پانی پھینکا، اسے بہت سے لوگوں کی آنکھیں متاثر ہوئی ہیں۔ اس میں ایسا کچھ ملایا گیا تھا، بعض لوگ تو کہہ رہے ہیں کہ اس کے اندر تیزاب ملایا گیا تھا، ہو سکتا ہے کہ کئیوں کی آنکھوں کی بینائی چلی جائے۔ اور ضلع شاہ کا جو معاملہ ہے اس کے ساتھ انہوں نے جو کیا ہے وہ یقیناً پری پلانڈ تھا۔ دیکھیں، ضلع شاہ ایک بڑا کریکٹر تھا، اس کو لوگ جانتے تھے۔ پی ٹی آئی کے کارکنان میں یقیناً بہت سے ایسے لوگ بھی ہوں گے جو پی ٹی آئی کے نہیں تھے، وہ جھنڈے گوپ پی ٹی آئی کے پکڑ کر آئے تھے، لیکن وہاں پر پوری جاسوسی اور ساری انفارمیشن لے رہے تھے، اور وہ بھی پاس ہی رہتے تھے، اور انہوں نے دیکھا ہوا تھا کہ یہ ایک کریکٹر ہے جو مسلسل لوگوں کو عمران خان کی محبت میں اکسا رہا ہے۔ صبح کو آتا ہے، شام کو جاتا ہے، اور اس کے بعد جب پولیس کی کسٹڈی میں گیا تو اس کے ساتھ ہوا کیا؟ پولیس والے کہہ رہے ہیں کہ اس کی میت کی کوئی تصویر نہیں بنانی۔ آپ سوشل میڈیا پر جائیں، اس کا آئی ڈی کارڈ تک سوشل میڈیا پر آپ دیکھ سکتے ہیں، یعنی اس نے جو لباس پہنا ہوا ہے وہی اس کی ویڈیو میں بھی آیا ہے۔ یعنی اس قدر ان لوگوں نے ظلم کیا ہے کہ اس کی مثال جو ہے وہ نہیں ملتی۔ اب لوگوں کو یہ ڈرانے کی ایک کوشش کی گئی ہے۔ دیکھیں، ایک ماں جس نے اپنا بیٹا عمران خان کی محبت میں بھیجا، جس طریقے سے ظلم کر کے عمران خان کے محبت میں اس شخص کو شہید کیا گیا ہے، اب کیا دوسرے لوگ جو یہاں پر آتے ہیں ان کی مائیں جو ہیں وہ اپنے بچوں کو بھیجیں گی؟ کیا ان کے دل نہیں دہلیں گے کہ کوئی اور ضلع شاہ جو ہے وہ دوبارہ شہید کیا جا سکتا ہے اسی پولیس گردی کے ذریعے سے، اسی ماڈل ٹاؤن سانے کے ذریعے سے؟ جس طریقے سے ایک ماڈل ٹاؤن سانیہ پہلے ہوا ہے، یہ ماڈل ٹاؤن سانیہ 2 ہے، جس کی تاریخ جو ہے وہ دوبارہ دہرائی گئی ہے۔ اور یہ سارا کچھ کیا کیوں گیا؟ یہ سارا کچھ اس لیے کیا گیا کہ کسی طریقے سے پنجاب کے اندر الیکشنز کو ڈیلے کیا جائے۔ عمران خان نے کیوں ہنگامی طور پر اس ریلی کو ختم کرنے کا اعلان کیا؟ اس وجہ سے کیونکہ عمران خان کو فون آ چکا تھا، عمران خان کو بتایا جا چکا تھا کہ یہ لوگ اس طرح کا ظلم روا رکھ کر پنجاب کے اندر خاص طور پر ایسے حالات پیدا کرنا چاہتے ہیں کہ ان حالات کے اندر ایمرجنسی کا نفاذ ہو اور ملک کے اندر الیکشنز جو ہیں وہ ملتوی ہو جائیں۔ ایک بات آپ ذہن میں رکھیے گا، یہ صرف سانیہ ماڈل ٹاؤن ہی دہرایا جانا نہیں تھا، بلکہ بلوچستان کی پولیس جو ہے وہ عمران خان کو گرفتار کرنے کے لیے لاہور میں داخل ہو چکی تھی۔ آپ کو پتہ ہے کہ عمران خان کے اوپر کوئٹہ کے اندر ایک جو ہے وہ مقدمہ دائر کیا گیا ہے جس میں عمران خان مطلوب ہیں، اور اس کے لیے کوئٹہ کی پولیس، بلوچستان کی پولیس جو ہے وہ باقاعدہ یہاں پر آئی تھی تاکہ ان مظالم کے دوران عمران خان کو گرفتار کیا جائے۔ اور عمران خان کے اوپر جس طرح سے 76 مقدمے اس وقت جو ہے وہ درج ہیں، عمران خان جو ہے وہ ابھی تک جس طرح بیٹنگ کر رہا ہوتا ہے ایک پلیئر، ابھی بیٹنگ کر رہے ہیں، ابھی ان کے اوپر مزید مقدمات جو ہیں وہ ہونے ہیں، سینچری کے قریب عمران خان پہنچ چکے ہیں۔ تو ان مقدمات کا جو ہے وہ دائر کیا جانا، اس کا مقصد کیا ہے؟ اس کا بنیادی مقصد یہ تھا کہ عمران خان کو کسی طرح ایک دفعہ گرفتار کیا جائے، اور پھر اس کے بعد یہ کسی نہ کسی مقدمے میں مسلسل جو ہے وہ عمران خان کی گرفتاریاں ڈالتے رہیں، اور ایک چین جو ہے وہ سرکولیٹ کرتی رہے، اور عمران خان جو ہے وہ باہر نہ نکل سکیں۔ یقین مانیں، یہ جو پولیس والے ہیں ان کے پیچھے بھی ان کی ڈوریاں جو ہیں وہ ہلانے والے پیچھے بیٹھی کچھ انویزیبل فورسز ہیں، کچھ طاقتیں ہیں جو بظاہر سامنے نظر نہیں آتی، جو ان کی ڈوریوں کو ہلا رہی ہیں اور اس طرح کے مظالم بپا کیے ہوئے ہیں۔ آج جس طرح کا ظلم برپا کیا گیا ہے پاکستان کی تاریخ میں، اس سے بدترین جرم نہیں ہو سکتا، لیکن اس جرم کو کیا اس جرم کی سزا لوگوں کو دی جائے گی؟ کیا 25 مئی والوں کو سزا دی جائے گی؟ کیا سانیہ ماڈل ٹاؤن والوں کو سزا دی گئی؟ کیا ساہیوال کیس والوں کو سزا دی گئی؟ مجھے نہیں لگتا کہ یہ سزا دی جائے گی، لیکن اگر عمران خان دوبارہ اقتدار کے اندر آتے ہیں اور ایسے لوگوں کو سزا نہیں دیتے تو یقین مانیے پاکستان کی قوم عمران خان کو بھی معاف نہیں کرے گی۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔